सुराका बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हो जो उस वक़्त तक मुसलमान नहीं थे, वो बैठे हुए थे। एक आदमी आया और उसने आकर ख़बर दी कि मैंने साहिल समंदर पर चंद लोगों को जाते हुए देखा है। साहिल समंदर से कोई 3-4 लोग जा रहे थे। सुराका बिन मालिक समझ गए कि हाँ ये लगता है वही काफ़िला है, तो लिहाजा उन्होंने उस आदमी से कहा कि नहीं नहीं ये तुम्हारी गलतफहमी है। यानी उन सब को सुराका बिन मालिक ने मिस गाइड किया कि वहाँ पर नहीं है, तुम छोड़ो, इधर देखो उधर देखो। इतने में खामोशी से उठा, घर पहुंचा और अपनी बांदी से कहा कि फ़ौरन मेरी सवारी उधर नीचे ले जाओ। अपना नेज़ा लिया, सवारी पर बैठा और घोड़े को सर पर दौड़ा दिया उस रुख की तरफ जो उस आदमी ने खबर दी थी। वो घोड़ा दौड़ाते हुए जा रहा है, उधर वो काफ़िला रवां दवां है। सैयदना अबू बकर सिद्दीक भी साथ साथ चल रहे हैं, कभी आगे देख रहे, कभी पीछे देख रहे, कभी दाएं कभी बाएं, क्योंकि एहसास तो उनको था कि मुशरिकीन तो पीछे हैं, कोई पता नहीं कब कौन हम तक पहुंच जाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस को कोई नुकसान पहुंचा दे। तो लिहाजा आप बड़े चौकन्ने होकर, होशियार होकर चलते चले जा रहे थे। इतने में काफ़ी जब आगे निकले तो सुराका बिन मालिक भी पहुंच गया। सैयदना अबू बकर सिद्दीक की निगाह पड़ी तो परेशानी के आसार। अल्लाह के महबूब पैगम्बर ने फरमाया, अबू बकर क्या हुआ, खैरियत तो है? आका पीछे देखिए, हम पकड़े गए, हमें तो इसने पकड़ लिया। एक बड़ा भारी भरकम जवान बड़ी तेज़ रफ्तारी से घोड़े पर हमारा ताक़ुब करता चला आ रहा है। अल्लाह के महबूब पैगम्बर मुस्कराए और फरमाया कि तुम परेशान ना हो। जब वो इतने करीब आ गए कि एक दूसरे को देखा जा सकता था तो अल्लाह तबारक व तआला के महबूब पैगम्बर ने बद्दुआ फरमाई कि या अल्लाह इसके साथ वो मामला कर जो तू चाहता है। सुराका बिन मालिक कहते हैं जब ये दुआ या बद्दुआ अल्लाह के नबी ने फरमाई तो मेरे ऊँट जो सवारी थी घोड़ा, उसके अगले पाँव ज़मीन में धंस गए। मैं बड़ा परेशान, अब उसके पाँव फंसे हुए हैं। तो मैंने उनसे कहा कि खुदारा मैं माफ़ी मांगता हूँ, मुझे छोड़ दो, मैं तुम्हारा ताक़ुब नहीं करूँगा, मैं वापस चला जाऊँगा। खैर मिन्नत समाजत की तो आपने दुआ फरमाई, वो बाहर निकला। अब यहाँ पर बाद रिवायात में आता है कि 3 मरतबा, बाद रिवायात में है कि 7 मरतबा। यानी जिस वक़्त सुराका बिन मालिक का घोड़ा ज़मीन से आज़ाद होता तो फिर 100 ऊँट ज़हन में आते, वो फिर कोशिश करता पकड़ने की, घोड़ा फिर धंस जाता, फिर माफ़ी तलाफ़ी करता। वो जैसे ही छोड़ते, ज़मीन छोड़ती, पीछे हटता, फिर 100 ऊँटों का ज़हन में आता, फिर कोशिश करता। बिलाखिर सुराका बिन मालिक समझ गया कि ये मामला अगर जादू का होता तो बार बार न चलता, कोई और मामला होता तो मैं निमट लेता। लगता ये है कि ये कोई वराउल वरा ताकत का ही मामला है। तो लिहाजा सुराका बिन मालिक वहाँ पर सरेंडर हो जाता है, माजरत करता है, ईमान और इस्लाम की बात भी करता है और एक अमान लिखवाता है अल्लाह के महबूब पैगम्बर से, जो कि आमिर बिन फुहैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ से अल्लाह के महबूब पैगम्बर ने उसके लिए अमान नामा लिखवा कर कहा कि ठीक है तुम वापस जाओ। सुराका बिन मालिक ने कहा, या रसूल अल्लाह, अब जो भी रास्ते में मुझे मिला, जिसका रुख आपकी तरफ हुआ तो मैं उसको आप तक नहीं पहुंचने दूंगा, मैं उन्हें मिस गाइड करके दाएं से बाएं कर दूंगा, आप अब आराम से चलिए। ये सारा मामला वहां पर तय पाया। सुराका बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु ईमान भी ले आते हैं। जब वापस जाने लगे तो अल्लाह के महबूब पैगम्बर ने एक तारीखी जुमला इरशाद फरमाया सुराका बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु को। आपने फरमाया कि या सुराका कैफा बिका इज़ा लबिस्ता सवारई किसरा, क्या सुराका बिन मालिक आज तू हमें पकड़ने आया, तेरी हालत और कैफियत क्या है कि तू आज हमसे अमान लेके जा रहा है, और ख़ुद मुझ मोहम्मद की कैफियत क्या है कि मैं तो मक्का जैसा शहर भी छोड़कर मदीना की तरफ मुसाफिराना हिजरत कर रहा हूँ। आज के हालात वो ऐसे नहीं हैं कि हम कल के बारे में कोई बहुत बड़ी बात कह सकें, लेकिन मैं अल्लाह की उम्मीद पर और अल्लाह के तवक्कुल पर एक सुराका एक बात कहने लगा हूँ, कई फबिका, तेरा उस वक़्त क्या हाल होगा, इज़ा लबिस्ता सवारई किसरा, कि जब तू किसरा के कंगन पहनेगा। किसरा कौन? ईरान का बादशाह। ईरान उस वक़्त की सबसे बड़ी सल्तनत, सबसे बड़ी सुपर ताकत, बहुत बड़ी ताकत ईरान की। कहा कि उसका जो किसरा है, बादशाह कितना बड़ा, उसके तू कंगन पहनेगा, उस वक्त तेरा क्या हाल होगा। सुराका ने भी सोचा होगा कि हालत देखें, छुप छुपा के मक्का से निकले, अपनी जान तक का ख़तरा है, और बात करते हैं ईरान की और किसरा की और उसके कंगन की जो कि मेरे हाथों में आएंगे। बार कब सुराका भी चला गया, अल्लाह के महबूब पैगंबर आगे रवाना हुए। अब इस
جو بات اللہ کے نبی نے فرمائی اس کا پس منظر سمجھ کے پھر آگے سفر شروع کرتے ہیں۔ دور گزر گیا اللہ کے محبوب پیغمبر کا، سراقہ چونکہ ایمان لا چکے تھے، بیمار بھی ہوئے، مختلف حالات بھی آئے، شدت کی بیماریاں بھی آئیں، عمر بھی بڑھتی چلی گئی، لیکن وہ اللہ کے محبوب پیغمبر کا فرمان سراقہ بن مالک کے ذہن میں ہر وقت گردش کرتا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا تھا کہ تیرے ہاتھ میں کسریٰ کے کنگن آئیں گے، تو گویا جب تک وہ کسریٰ کنگن میرے ہاتھ میں نہیں آ جاتے اس وقت تک میں نہیں مر سکتا۔ لہٰذا وہ اطمینان سے اپنی بیماریاں بھی کاٹتے رہے، مشکل حالات سے بھی گزرتے رہے۔ دور نبوت ختم ہوا، دور صدیقی آیا، دور صدیقی ختم ہوا، دور فاروقی آیا، اور سراقہ بن مالک کی عمر کئی اپنی بہاریں بتا چکی۔ کبھی کبھی دل میں خیال بھی ہوتا کہ میرا وقت تو قریب ہے، لیکن اللہ کے نبی کا فرمان تو جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ تو بہرکیف سیدنا عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے کہ جس وقت ایران کو فتح کیا، حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے سن 14 ہجری میں غالباً یا اس سے آگے اس کا آغاز کیا ایران پہ حملے کا۔ قادسیہ کی جب جنگ ہوتی ہے تو ایرانی باز آ جاتے ہیں کہ ان سے ٹکر لینا بڑا مشکل ہے، تو بہرکیف اس دور میں پھر کسریٰ ایران فتح ہوتا ہے اور اس کے ساری غنیمت سیدنا عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کے ہاں مدینہ میں آ جاتی ہے، اور اس غنیمت میں جو قالین کسریٰ کے استعمال میں تھا 1 ایکڑ، اب 1 ایکڑ میں کتنے مرلے اور کتنے کنال ہوتے ہیں وہ آپ کو بہتر پتہ ہوگا، غالباً 4 کنال یا 20 کنال کا اتنا کوئی ایکڑ ہوتا ہے، 8 کنال کا 1 ایکڑ، تو گویا کسریٰ کی جو قالین تھی وہ 8 کنال تک اس کا وہ حجم تھا، اتنی بڑی۔ اور وہ کرتا کیا تھا، درمیان میں اس کی جگہ تھی، دائیں بائیں اس کے وزراء اور گورنر اور مشیروں کی جگہ تھی، اور بیچ میں جگہ جو ہوتی تو وہاں پر لڑکیاں ناچا کرتی تھیں، اور پھر وہاں پر آپ یوں سمجھے کہ شراب کے دور چلا کرتے تھے، یعنی شراب کا بھی دور چلتا وہاں پر اور لڑکیاں بھی ناچا کرتی۔ وہ 8 کنال کی قالین جو کہ وہاں پر ایران سے مدینہ پہنچی، اب اتنا بڑا قالین، اب اس کا کیا کریں؟ تو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے مشورہ کیا اتنی بڑی قالین اب کیا کریں؟ تو کہا جی کہ اس کے ٹکڑے کر کے اس کو فروخت کیا جائے، اور ایک ایک ٹکڑا اس قالین کا 30,000 درہم میں جا کر فروخت ہوتا ہے، جو کہ مال غنیمت میں آیا۔ اسی طرح مال غنیمت میں کسریٰ کا تاج بھی آیا، سونے کا بنا ہوا، کہ جس کا وزن 2.5 من تھا۔ کتنا؟ 2.5 من کسریٰ کے تاج کا وزن۔ اب سوال پیدا ہوگا کہ 2.5 من تو گدھا بھی نہیں اٹھا سکتا، تو ایک کسریٰ جو انسان ہے وہ 2.5 من کا تاج کیسے پہنتا تھا؟ تو تاریخ میں لکھا ہے کہ اس کا تاج سر پہ پہنایا نہیں جاتا تھا، بلکہ اس کے تاج کو زنجیروں سے باندھا گیا تھا، باندھ کر جیسے یہاں لٹکا دیا گیا۔ جب وہ کسریٰ بیٹھنے آتا تو آگے پردے حائل کیے جاتے، کسریٰ آ کے بیٹھتا، اپنا سر اس تاج کے اندر فٹ کرتا، پھر پردے ہٹتے اور اس کا دربار لگا کرتا تھا، یعنی وہ اتنا بھاری بھرکم تاج۔ اور اسی طرح عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ساری فہرست لے کر آؤ کہ تم وہاں سے کیا کیا لائے ہو۔ جب وہ سارا تلاش کیا جانے لگا تو کنگن کا ذکر نہیں۔ سیدنا عمر بن خطاب نے کہا کہ مجھے سیدنا ابوبکر صدیق نے بتایا تھا کہ سراقہ بن مالک کو اللہ کے نبی نے فرمایا تھا کہ تیرا کیا حال ہوگا جب کسریٰ کے کنگن تیرے ہاتھ میں آئیں گے۔ اب یہاں پر کنگن نہیں ہے، لہٰذا سامان کو دوبارہ چیک کرو۔ جب دوبارہ چیک کیا گیا تو بالآخر اس کی غنیمت کے مال میں سے کسریٰ کے وہ کنگن بھی برآمد ہو گئے۔ آپ نے سراقہ بن مالک کو بلوایا۔ اب یہاں پر روایات مختلف بھی ہیں۔ ایک روایت کے مطابق وہ کنگن کافی بڑے بھی تھے، کسی کے بازو میں فٹ نہ آتے تھے۔ آپ نے کہا کون ایسا ہے کہ جس کے بازو میں یہ کنگن فٹ آ جائیں؟ سراقہ بن مالک بھاری جسم کے اور موٹی کلائی والے تھے، وہ آئے، اپنا ہاتھ آگے کیا تو وہ کنگن ان کے ہاتھوں میں فٹ ہو جاتے ہیں۔ تو آپ نے کہا کہ سبحان اللہ، یہ ہے وہ اللہ کے محبوب پیغمبر کی پیشنگوئی جو آپ نے فرمائی تھی کہ ایران کا کسریٰ اس کے کنگن اے سراقہ جب تیرے ہاتھ میں آئیں گے تو بتا تیرا حال کیا ہوگا۔ تو بہرکیف آپ کی وہ پیشنگوئی سیدنا عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں پوری ہوتی ہے، اور مال غنیمت ایران کا مدینہ پہنچتا ہے، اور عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ وہ کنگن سراقہ بن مالک کے ہاتھ میں پہنا کر اس پیشنگوئی کی تکمیل فرماتے ہیں۔ تو بہرکیف سراقہ بن مالک واپس چلے،
واپس راستے میں جو بھی ملا اس سے کہا کہ میں ادھر دیکھ آیا ہوں، یہاں پر جانے کا فائدہ کوئی نہیں ہے، ٹائم ضائع کرو گے، چلو کسی اور طرف رخ کرو۔ تو ان کو آگے پیچھے کرتے گئے، پھر وہ خود مکہ پہنچ گئے۔ 3 دن گزر گئے، 3 دن تک سراقہ بن مالک خاموش رہا، کوئی بات نہ کی۔ اسے اندازہ ہو گیا کہ اب تو وہ 3 دن گزر گئے، ان کی پہنچ سے بہت دور نکل گئے۔ پھر اس کے بعد اس نے نجی مجالس میں اس واقعے کا تذکرہ کرنا شروع کر دیا کہ میں نکلا تھا، میں پہنچ بھی گیا تھا، لیکن میرے ساتھ یہ معاملہ پیش آیا جس کی بنیاد پر میں ایمان بھی لے آیا اور میں پیچھے ہٹ گیا۔ یہ خبریں گردش کرنے لگی۔ ابو جہل کو جب یہ بات معلوم ہوئی تو بنی مدلج جو کہ سراقہ بن مالک کا قبیلہ تھا، وہاں اس نے رابطہ کیا کہ اپنے سردار کو روکو، منع کرو، یہ اس قسم کی باتیں کر رہا ہے اور اندیشہ ہے کہ یہ باتیں اور واقعات سن کر اہل مکہ کے ایمان نہ لے آئیں۔ ادھر رابطے کیے، ادھر سراقوں کو جب پتہ چلا تو اس نے کہا کہ ابو جہل ذرا ادھر آ، سردار تو میں ہوں، تو ادھر کیا رابطے کرتے ہیں کہ مجھ سے بات کر۔ اور جب ابو جہل پاس آیا تو اس نے کہا کہ اے ابو جہل، اس مقام پر جہاں پر میں تھا اگر تو ہوتا اور اگر تو وہ منظر دیکھ لیتا کہ جب میری گھوڑے کے پاؤں زمین میں دھس رہے تھے، اگر تو موجود ہوتا اور منظر تو دیکھتا تو واللہ تو بھی ایمان قبول کر لیتا۔ ابو جہل نے کہا کہ اس کو روکنا بڑا مشکل ہے، تو بار کے بات کو ختم کر دو۔ تو اس طریقے پر سراقہ بن مالک کا واقعہ ہجرت مدینہ میں پیش